سبز رنگ کا لباس حضور پاک نے کبھی نہیں پہنا. اگر سبز رنگ کا لباس پہننا سنت ہوتا تو حضور خود پہنتے, صحابہ پہنتے. حضور پاک نے ہمیشہ سفید لباس پہ اہمیت دی. بس اب تو لوگوں نے ہر کسی کی جمع پارٹی جیسے اس کا رنگ ہی اپنا ہے.